السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كفى وسلام على عباده الذين استفى أما بعد. ناظرین میں ہوں آپ کا میزبان سہیل احمد رحمانی. آج کے اس پروگرام پوچھو تو صحیح. آپ تمام ناظرین کا میں پرخلوص استقبال کرتا ہوں. آج کے اس پروگرام میں ہمارے مہمان خصوصی ہیں فضیلت الشیخ رضا اللہ عبد الکریم مدنی حفظہ اللہ. الحمدللہ شیخ نے حدیث اور فقہ میں تخصص حاصل کیا ہے سعودی عرب کی مشہور یونیورسٹی جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ سے. الحمدللہ شیخ کے وقتاً فوقتاً پروگرامز دیگر ٹی وی چینل پر بھی آیا کرتے ہیں. آج ہمارے ساتھ میں شیخ یہاں پر موجود ہیں. انشاءاللہ ہمارا یہ جو پروگرام ہے پوچھو تو صحیح, آپ کے جو بھی سوالات, جو بھی ڈاؤٹس, جو بھی شک آپ کے ذہن میں ہے, آپ ہمارے ای میل آئی ڈی یا واٹس ایپ کے ذریعے شیخ سے پوچھ سکتے ہیں, کیونکہ سوال یہ جہالت اور لاعلمی کا حل ہے. سوال کے ذریعے انسان کے اندر جو جہالت ہوتی ہے وہ دور ہوتی ہے. اسی بات کا حکم اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر دیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, کہ اے لوگو اگر تمہیں نہیں معلوم ہے تو تم جاننے والوں سے پوچھ لو, تم جاننے والوں سے سوال کر لو. اسی مقصد کے تحت ہم نے یہ پروگرام شروع کیا ہے. آج کے اس نششت میں شیخ سے جو ہم پہلا سوال کریں گے وہ سوال یہ ہے کہ شیخ اسلام کے اندر وحدانیت کا کیا تصور پیش کیا گیا ہے, آپ اس کے بارے میں وضاحت پیش کریں. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ ومن والہ. وحدانیت, وحدانیت کا معنی ہوتا ہے اللہ رب العزت کو اس کی ذات میں, اس کی صفات میں یکتا, اکیلا, بے مثال مانا جائے. جی, اور یہ تصور اور یہ عقیدہ اسلام کی ان خصوصیات میں سے ہے جو دنیا کے کسی دوسرے دین دھرم میں فی الوقت نہیں پایا جاتا. فی الوقت کہہ کر ہم نے در حقیقت یہ بات کہنا چاہیے ہے جی کہ دیگر جو مذاہب ابھی پائے جاتے ہیں دنیا کے اندر ان کے اندر اس وقت موجود نہیں ہے جی, لیکن کسی زمانے میں تھا. جی جی, وحدانیت کا تصور ان میں بھی وہی تھا جو اسلام میں. کیا شیخ آپ یہ تو نہیں کہنا چاہتے کہ جیسے اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر ان لوگوں کے عقائد کا تذکرہ کیا ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو خالق بھی مانتے تھے, مالک بھی مانتے تھے, مدبر بھی مانتے تھے, آپ کا اشارہ ان لوگوں کی طرف ہے شیخ؟ اصل میں سبھی لوگوں کی طرف ہے جی, مشرکین جی, منافقین جی, یہود جی, نصارہ جی, مجوسی جی, ثنوی جی, بدھ مت جی, جین مت جی, یہاں تک کہ ہندو مت جی, اور بھی اس سے ملتے جلتے جو دیگر مذاہب بھی ہیں, ان تمام کے اندر خدا کا, اللہ کا, ایشور کا یا کسی اور نام سے بھی تصور ایک ایسی ذات کا موجود ہے جس نے یہ کائنات بنائی ہے. جب ان سے سوال کیا جائے آسمان کس نے بنایا, زمین کس نے بنائی, تمہیں کس نے بنایا, سب جی کہتے ہیں جی اللہ نے بنایا, ایشور نے بنایا یا اوپر والے نے بنایا, کوئی بھی تعبیر اختیار کریں کہ ایک بنانے والا ضرور ہے. شیخ یہاں پر میں آپ کو تھوڑا رکنا چاہوں گا, یہ بات اللہ رب العزت نے کیا فطری طور پر انسان کے اندر ڈالی ہے یا کیا ہے اس تعلق سے؟ یہ درحقیقت فطری ایک بات ہے جی, انسان فطری طور پر جی, الا یہ کہ اس کی فطرت ہی مسخ ہو گئی ہو. جی جی, بعض لوگ ایسے بھی ہیں جی, عقل اللہ رب العزت نے سب کو دی ہے لیکن بہت کم لوگ ہیں جن کی عقل عقل سلیم ہے جی, بدلی نہیں, تغیرات سے, شکوک و شبہات سے, شیطانی وساوس سے جی, وہ ایسے ہی معاملہ ہے ان لوگوں کا. فطرت سب کی ایک ہے جی, وہ جانتے ہیں کہ ہمارا ایک پیدا کرنے والا ہے, لیکن اس کے اندر شیطانوں نے اپنے اپنے زمانے میں جی ان لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے جی کبھی دیوی دیوتا کا نام لے کر, کبھی فرشتوں کا تصور پیش کر کے, کبھی ارواح, اور اسی طرح سے علوی آسمانی جی مخلوقات کا تصور پیش کر کے. جی شیخ, آپ نے جو الفاظ بیان کیے یہ سب ایک ٹرمز ہیں جو عام طور سے استعمال, عام طور پر استعمال کیے جاتے ہیں. اچھا اچھا, ارواح یعنی ان کے اندر روح آ گئی ہے؟ نہیں,
مطلب ایسی ارواح ایسے وجود تسلیم کرتے ہیں جو ہماری نظروں سے دکھائی نہیں دیتے لیکن اس دنیا میں نفع اور نقصان کے اختیار رکھتے ہیں. یہ تو مشرکین مکہ جو تھے ان کے عقائد اور آج کل کے بہت سارے لوگوں کے عقائد, نام کی تبدیلی ہو سکتی ہے, تعبیر کی تبدیلی ہو سکتی ہے, اسلوب کی تبدیلی ہو سکتی ہے, لیکن حقیقت ایک ہے, بنیاد ایک ہے, تصور ایک ہے. ایسے میں اللہ رب العزت وحدانیت کا تصور پیش کرتا ہے, ایک اللہ کا, اللہ ایک ہے, اس کی صفات کسی کے اندر نہیں جیسے اس کی ذات کسی کے اندر نہیں, ایسے ہی اس کے اسماء حسنہ اسی کے لیے خاص ہیں, کسی اور کے لیے درست نہیں ان کا استعمال کرنا. اس لیے عبادت بھی اسی کی جانی چاہیے. یہ تصور ایسا صاف ستھرا بے میل اور ایسا ہے کہ اس کے اندر کسی طرح کی کوئی گندگی نہیں پائی جاتی. شیخ, بعض لوگ یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ہے, بعض ایسے لوگ جنہیں اللہ رب العزت کی وحدانیت سمجھ میں نہیں آتی ہے, تو ان کے ذہن میں سوال یہ اٹھتا کہ اللہ رب العزت اگر ہے تو ہمیں دکھتا نہیں, آخر ایسا معاملہ کیا ہے؟ دیکھنے کی بات تو یہ ہے کہ اللہ رب العزت تو بڑی ذات ہے, کیونکہ کئی سارے لوگ اسی وجہ سے نہیں مانتے کہ وہ چیز ہمیں دکھتی نہیں ہے. دیکھیے, یہ کہنا کہ جو چیز اپنا وجود رکھتی ہے ہمیں ضرور دکھائی دے, یہ در حقیقت شیطان کا ایک وسوسہ ہے اور بے وقوفوں اور احمقوں کو بہکانے کا شیطان نے یہ فارمولہ ایجاد کیا. کیوں؟ اس لیے کہ بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں دکھائی نہیں دیتی. ہم کہتے ہیں ہمیں درد ہو رہا ہے, کیا آپ دکھا سکتے ہیں درد کدھر ہو رہا ہے؟ نہیں شیخ, کوئی نہیں دکھا سکتا. مجھے خوشی ہو رہی ہے, دکھا سکتے ہیں آپ خوشی ہو رہی ہے؟ اس کی علامات نشانیاں تو آپ محسوس کر سکتے ہیں. جی شیخ, مجھے بہت رنج ہو رہا ہے, لیکن کدھر ہو رہا ہے؟ میری روح یہ کہہ رہی ہے, روح تو ہے ایک انسان کے اندر, دکھا سکتے ہیں کیا؟ نہیں. آپ یہ تار, بہت سارے وائر آپ دیکھتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ اس میں بجلی دوڑ رہی ہے, کیا بجلی کو دیکھتے ہیں آپ؟ نہیں. تو اس کا مطلب یہ آپ بجلی کا انکار کر دیں گے, روح کا انکار کر دیں گے, اور کسی کو دکھ نہیں ہوتا اس کا انکار کر دیں گے, کسی کو رنج نہیں ہوتا, کسی کو خوشی نہیں ہوتی, کسی کو درد نہیں ہوتا, ساری باتوں کا انکار کر دیں گے. جو آدمی ان باتوں کا انکار کرے اس کو دنیا بیوقوف کہے, عقل والا نہیں کہیں گے, بے وقوف کہے گی, احمق کہے گی. یہ وہ چیزیں ہیں ان کا انکار نہیں کیا سکتا. ایسے ہی ذات باری تعالیٰ کے انکار کرنے والا اس بنیاد پر کہ ہمیں دکھائی کیوں نہیں دیتا, وہ احمق کہلائے گا, عقل مند نہیں ہے وہ. ماشاءاللہ شیخ, آپ نے بڑے اچھے انداز میں یہ بات ذکر کیا کہ بہت ساری چیزیں انسان کے جسم میں ہوتی مگر اسے دکھائی نہیں دیتی. جسم میں درد ہو رہا ہے, اس کو ایک احساس ہو رہا ہے خوشی کا, ایک احساس ہو رہا ہے غم کا, مگر دکھائی نہیں دیتا. تو اس کے پیچھے کچھ ریزن ہوگا, کچھ وجہ تو ہوگی. ریزن ہے. جی شیخ, وہ ہر ایک چیز کی ایک وجہ ہوتی ہے. جی, اللہ رب العزت کو ہم نہیں دیکھ سکتے دنیا میں, اس کی بھی ایک وجہ ہے. جی شیخ, وجہ اس کی بہت سائنٹیفک ہے, بہت معقول ہے, ہر ایک آدمی کی سمجھ میں آنے والی ہے. دیکھیے, ہماری جسم میں جو طاقت اللہ رب العزت نے رکھی ہے, اس کی پاور بہت محدود ہے. ہماری آنکھوں میں جو پاور ہے جس سے ہم دیکھتے ہیں کوئی چیز, اس کا پاور بھی بہت محدود ہے, لیکن پانی ہے, ہم پیتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں بہت صاف ستھرا کچھ بھی نہیں ہے. جی, لیکن ہم اگر خوردبین لگا کر اس میں دیکھیں تو ہمیں ہزاروں کیٹاڑوں اس میں نظر آتے ہیں. دیکھیے, نظر ابھی نہیں آ رہے تھے, اب نظر آ رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہماری آنکھ کا پاور کم تھا, اور جب ہم نے اس پاور کو بڑھایا کسی دوسرے ذریعے سے تو ہمیں نظر آنے لگا. اللہ رب العزت نے کہا لا تدرک الابصار وهو يدرك الابصار, تمہاری نظریں اللہ رب العزت کو نہیں دیکھ سکتی, وہ دیکھتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے پاور کی کوئی انتہا نہیں ہے, اور تمہارا پاور تو معمولی ہے. ایک 0 واٹ کا بلب, اگر اس پر 1000 واٹ بجلی ڈال دی جائے, کیا حال ہوگا اس کا؟ ختم ہو جائے. وہ معاملہ ہمارا ہے, ہم اللہ رب العزت کو اس لیے نہیں دیکھ پاتے کہ ہماری پاور بہت کم ہے. اسی کی وجہ سے بہت ساری چیزیں ہمیں نظر نہیں آتی, درد کا احساس نہیں ہوتا. ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, وہ تصدیق کرتا ہے کہ ایسا ہے.
वायर को देखते हैं दिखाई नहीं दे रही बिजली है लेकिन एक दूसरी चीज लगाते हैं पता चलता है कि हाँ इसमें इतने पावर का करंट दौड़ रहा है। जी जी शेख, वादानियत की बात तो हम आपने अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे अंदाज में पेश की। हमारे पास एक सवाल आया शोलापुर से, तो मैं चाहूंगा कि आप व्हाट्सएप के जरिए जो सवाल आया आप उसका जवाब दें। नाज़रीन कराम, ये सवाल व्हाट्सएप के ज़रिए आप भी सेंड कर सकते हैं या तो आप स्क्रीन पर जो आपको दिख रहा है उसके ज़रिए से भी आप ईमेल या तो व्हाट्सएप पे आप अपने सवालात को इरसाल कर सकते हैं। सवाल हमारा ये है, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह, मेरा नाम बख्शी ज़ीशान अहमद है, मैं सोलापुर महाराष्ट्र से ताल्लुक़ रखता हूँ, पेशे के एतबार से मैं इंजीनियर हूँ। मेरा सवाल यह है कि आज मुसलमानों में बेशक इत्तेहाद की अशद ज़रूरत है, लेकिन अलग अलग लोग इत्तेहाद का अलग अलग तसव्वुर पेश करते हैं, तो मेरा सवाल यह है कि इस्लाम ने जिस इत्तेहाद की तरफ लोगों को उभारा है उस इत्तेहाद का तसव्वुर क्या है और इत्तेहाद किस बुनियाद पर होना चाहिए, कुरान और हदीस की रोशनी में जवाब दें, जज़ाकल्लाहु खैरन। नाज़रीन, वक्त हुआ एक छोटे से वक्फे का, शेख से भी माजरत तलब करते हैं, इंशाल्लाह वक्फे के बाद उस सवाल का जवाब शेख देंगे। लेकिन आप याद रखें, आपके भी अगर कोई सवाल है तो उसका जवाब आप पाने के लिए आपके स्क्रीन पर जो ईमेल आईडी और व्हाट्सएप का नंबर दिख रहा है आप उस पर अपने सवालात और अब ईमेल के ज़रिए जो भी सवालात हैं आप उसे सेंड कर सकते हैं, इंशाल्लाह आपका जवाब तशरीफ़ बख्श दिया जाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، وقفے کے بعد پھر ہم آپ کے سامنے حاضر ہیں ہمارے اس پروگرام پوچھو تو صحیح کے اندر۔ وقفے سے پہلے شیخ سے، شولاپور سے ایک شخص نے سوال کیا تھا کہ اتحاد و اتفاق کیسے پیدا کیا جائے جبکہ آج ہماری امت کے اندر اختلاف اتنا زیادہ بڑھ چکا ہے کہ کئی سارے لوگ اختلاف کے شکار ہو چکے ہیں۔ تو شیخ محترم سے گزارش ہے کہ آپ اس سوال کا جواب دیں جو شولاپور سے بھائی نے کیا ہے۔ دیکھیے، شولاپور سے ذیشان بخشی، ذیشان بخشی یا بخشی ذیشان، جی جی، سوال بڑی اہمیت کا حامل ہے، جی شیخ، اور آج کے زمانے میں ہمیں سب سے زیادہ ضرورت ہے اتفاق کی، اتحاد کی، کیونکہ ہمارے بہت سارے مشاکل، جی، مصائب، جی، اور پریشانیوں کا حل ہمارے اتحاد میں ہے۔ کس طرح سے قائم کیا جا سکتا ہے اتحاد؟ جی شیخ، اتحاد کی بنیاد وہی ہمیں ڈھونڈنی ہوگی، تلاش کرنی ہوگی جس بنیاد پر اتحاد شروع میں ہوا تھا۔ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے تو اس دنیا میں اتحاد نام کی کوئی چیز نہیں تھی، انتشار ہی انتشار تھا، ہر قبیلہ، ہر بستی، ہر گاؤں، ہر محلہ منمانی و طوائف الملوکی میں انتہا کو پہنچا ہوا تھا۔ ایسے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو ایک پیغام دیا اور ان کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کیا۔ قرآن شریف میں اللہ رب العزت نے اس کو بیان کرتے ہوئے ایک اتنی پیاری بات بیان فرمائی ہے کہ جب ہم پڑھتے ہیں اس کو تو بس جھوم جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے، لو انفقت ما فی الارض جمیعا ما الفت بین قلوبهم۔ سبحان اللہ، نبی محترم، آپ بھی اگر دنیا میں جتنا مال و متاع ہے، سونا، چاندی، ہیرے، جواہرات، جو کچھ بھی ہو سکتا ہے، سب کو خرچ کر دیتے تاکہ ان تمام کو ایک پلیٹ فارم پر لے آئیں، نہیں لا سکتے تھے۔ یعنی شیخ، اس سے ایک بات بہت بڑی بات جو ظاہر ہوتی ہے وہ یہ کہ اگر اتحاد و اتفاق پیدا کرنا ہے تو وہ پیسوں کے ذریعے نہیں آ سکتا ہے، سونا اور چاندی کے ذریعے سے نہیں ہو سکتا ہے۔ سونا، چاندی، پیسہ، مال، متاع، جی، یہ ساری چیزیں وہی آدمی سوچتا ہے کہ اس کی کمی کی وجہ سے اختلاف ہو رہا ہے، جی شیخ، اور یہ زیادہ ہو جائے گی تو اتفاق ہو جائے گا، جی، تو جی غلطی پر ہے۔ جی جی، تو ہم یہ بتلا رہے تھے کہ اتفاق ہو کیسے سکتا ہے، جی جی، اتحاد کی بنیاد کیا ہونی چاہیے، جی، تو اتحاد کی بنیاد جو رسول اکرم نے اختیار فرمائی، آج کے زمانے میں جی اگر اس کو کہا جائے تو دو لفظوں میں، اللہ اور رسول کی بنیاد پر، جی، کتاب اور سنت کی بنیاد پر، جی، صرف جی پائیدار اتفاق اگر ہو سکتا ہے، اتحاد ہو سکتا ہے، جی، تو یہی دو بنیادیں ہیں۔ کیوں؟ اس درجے کی اور ذاتیں نہیں، اور اس درجے کی دوسری کوئی کتابیں نہیں۔ ورنہ اگر ہم کسی شخصیت کو لے کر کھڑے ہو جائیں
چاہے وہ شخصیت صحابہ کرام میں سے ہو, بزرگان دین میں سے ہو, اولیاء اعظام میں سے ہو, امامان دین میں سے ہو, یا محدثین مفسرین اور فقہ کرام میں سے ہو, ہر ایک شخصیت کے مقابلے میں دوسری شخصیت ہمیں نظر آئے گی, موجود ملے گی. تو اتفاق ہوگا نہیں بلکہ اختلاف اور بڑھ جائے گا. تو اتفاق کیسے ہوگا؟ کتاب و سنت کی بنیاد پر ہوگا, اللہ اور اس کے رسول کی بنیاد پر ہوگا. سب لوگ اپنے تمام طرح کی نسبتیں چھوڑ کر اور تمام طرح کی جو انہوں نے وابستگیاں اختیار کر رکھی ہیں ان کو تیاگ کر خالص طور پر اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہو کر آئیں, تمام کو چھوڑ کر. اتفاق و اتحاد کا اس کے علاوہ کوئی اور فارمولہ دنیا میں کامیاب نہیں ہو سکتا. شیخ, لیکن ایک سوال ہے کہ وحدانیت کا تذکرہ جیسا کہ وقفے سے پہلے آپ نے بیان کیا, تو وحدانیت کے آنے کے بعد کیا اتحاد و اتفاق قائم نہیں ہو سکتا ہے؟ وحدانیت خالی اتفاق و اتحاد کی ضمانت نہیں دے سکتی. وحدانیت کو اگر سارے لوگ مان لیتے ہیں تو یہ اتفاق ہمارا, ہم عقیدہ ایک کہہ سکتے ہیں, عقیدہ ایک ہو گیا, لیکن باقی معاملات میں بھی ہم متحد ہیں, اس کی گارنٹی نہیں دی جا سکتی. لیکن بعض لوگ کہتے ہیں کہ توحید کے آنے کے بعد جو لوگوں میں اختلاف ہو سکتا ہے, کیونکہ شیطان کے پاس چانس ہے. اللہ کے نبی کی حدیث بھی پیش کرتے ہیں, ولیکن التحریش بینہم, کہ شیطان مکمل اس چیز میں کامیاب ہو گیا ہے کہ وہ لوگوں کے درمیان اختلاف ڈالے. تو یہ بھی شاید ایک بہت بڑی کوشش ہوگی شیطان کی کہ وہ لوگوں کے درمیان اختلاف ڈالتا ہے. نہیں, شیطان کا تو کام ہی یہ ہے. جی, کان الناس امتا واحدۃ فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین. اس آیت کریمہ میں دیکھیے پوری تاریخ, اللہ رب العزت نے ابتدا سے جی کیا ہوا تھا, جی اللہ رب العزت نے انسانوں کو بھیجا, نبیوں کو بھیجا, رسولوں کو بھیجا, جی سارے لوگ ایک تھے, جی ایک عقیدہ, ایک تصور, ایک خیال, ایک نظریہ, جی کسی طرح کا کوئی خیال نہیں تھا. جی پھر کیا ہوا؟ فاجتالتہم الشیاطین, شیطانوں نے ان کو الگ الگ نسبتیں, جی ارے تو تو اس کے باپ کا بیٹا ہے, تو تو فلاں کا ماننے والا ہے, تیرے باپ تو یہ مانتے تھے, تو تو اس علاقے کا ہے, تیری نسل تو یہ ہے, تیرا رنگ تو یہ ہے, تیری زبان تو یہ ہے. جی اتنی بنیادیں ان کے سامنے لا کر پیش کی کہ جس کی وجہ سے ہر ایک آدمی اس بنیاد پر الگ ہوتا چلا گیا, اختلاف بڑھ گیا. لیکن شیخ, یہ شیطان جو آتا ہے انسان کے پاس کس شکل میں آتا ہے؟ پتہ کیسے چلے گا کہ یہ انسان کے پاس جو باتیں آ رہی ہیں یہ شیطان کی طرف سے ہیں یا فلاں کی طرف سے؟ کیسے اسے علم ہوگا؟ اللہ کی طرف سے جو بات آئے گی جی ان نبیوں اور رسولوں کے ذریعے آئے گی. جی اس کی آسمانی وحی اور آسمانی کتابوں کے ذریعے آئے گی. جی شیخ, اور اگر اس سے میل کھاتی ہوئی بات نہیں ہے, جی اس ذریعے سے نہیں آ رہی ہے, جی تو سیدھا سا مطلب ہے کہ شیطانی بات ہے. جی جی, شیطان کے ذریعے سے آ رہی ہے. جی جی جی, ہمیں پہچاننے کے لیے کہ بھی کیسے پہچانیں گے, جی پہچانیں گے کہ جو اللہ کی بات ہے. شیطان کبھی بھی کوئی بھی راستہ دکھاتا ہے, جی تو جو راستہ بھی دکھاتا ہے اس کے مقابلے میں ایک راستہ موجود ہے کتاب و سنت میں. جی جی, اس کے مقابلے پہ وہ اپنا راستہ کھڑا کرتا ہے, بدعت میں لگاتا ہے لوگوں کو, سنت موجود ہے وہاں تبھی بدعت کا راستہ دکھاتا ہے. جی شرک میں لگاتا ہے, جی توحید موجود ہے, جی تو شرک میں لگاتا ہے. جی تو ایک چیز موجود ہے. جی جی, اب اگر ایک چیز, ایک بنیاد ہمارے پاس موجود ہے, جی اس بنیاد سے اگر میل نہیں کھا رہی یہ بات, جی تو ہم مانیں گے کہ یہ شیطانی بات ہے. جی شیخ, تو خلاصتاً یہ شیخ کی ایک شخص کو اپنی زندگی میں اگر اتحاد و اتفاق پیدا کرنا ہے تو اسے وہی اصول اپنانا ہوگا جو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں کے اندر بیان فرمائے ہیں. ایک آدمی کی بات نہیں کریں گے ہم. جی شیخ, ہم بات کریں ساری امت کی. ساری امت کی. جی شیخ, ساری امت کے لیے. جی ساری امت, پوری امت اس وقت ضرورت محسوس کر رہی ہے اتحاد کی, اتحاد کی, جی اتفاق کی. جی ہمارے درد کا درما جی اگر کسی کے پاس ہے, جی تو وہ ہم ہی ہیں, ہمارے ہی پاس ہے. جی کیونکہ ہمارے ہی پاس ہے کتاب و سنت, اس کے اندر ہی ہے. تو ہم ادھر ادھر جائیں پارٹیوں میں, لوگوں میں, بڑی طاقتوں میں, قوتوں میں, جی یہ ہماری بھول ہے. جی وہاں جا کر ہمیں اتحاد نہیں ملے گا بلکہ انتشار ملے گا. جزاک اللہ فی الدارین شیخ.
شیخ اندھیری سے ہمارے پاس ایک سوال آیا ہے. محبوب شیخ نے ایک سوال کیا ہے, اس سوال کو میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. محبوب شیخ نے سوال یہ کیا ناظرین کہ زمین پر کفار کی تعداد زیادہ کیوں ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے جہنم میں جانے سے کیوں راضی ہے. یہ محبوب شیخ نے اندھیرے سے سوال کیا ہے. دیکھیے سوال کے دو پہلو ہیں. جی شیخ, تعداد زیادہ کیوں ہے, اللہ رب العزت راضی کیوں ہے. جی تو ایک تو ان کی غلط فہمی ہے, جی دوسرے ان کو وہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. جی جی تو بات سمجھ میں جو نہیں آ رہی ہے کہ بھی تعداد زیادہ کیوں ہے, جی اس کو تو آپ یوں سمجھا سکتے ہیں, دنیا میں جی سونے کی تعداد زیادہ ہے, چاندی کی تعداد زیادہ ہے, یا لوہے پیتل کی تعداد زیادہ جی شیخ, اینٹ پتھر زیادہ ہیں جی, یا سونا چاندی زیادہ ہے, جی جی خوشبو زیادہ ہے یا بدبو کے ڈھیر زیادہ ہیں. ہمیشہ بری چیز کی تعداد اس دنیا میں جی آج کل جی زیادہ ہے, اور یہ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, جی یہ لوگوں کے اپنے کرتوت کے نتیجے میں ایسا ہے. جی جی اس دنیا میں برائی تھی نہیں, جی اس دنیا میں شرک نہیں تھا, جی اس دنیا میں فساد نہیں تھا, جی اس دنیا میں ظلم و زیادتی نہیں تھی, لوگوں نے خود شیطان کے راستے پر چڑھ کے ان ساری چیزوں کو نکالا ہے. تو ہم نے جیسے ایک سوال کے جواب میں ذکر کیا تھا کہ شیطان نے آ کر لوگوں کو مختلف کیا جی اور ان کو توحید کے راستے سے نکال کر شرک کے راستے پر ڈال دیا. اس وجہ سے مشرکوں کی تعداد کافروں کی تعداد زیادہ ہو گئی. اب رہا دوسرا سوال ان کا, جی دوسرا سوال کہ اللہ رب العزت راضی کیوں ہے. جی یہ کس نے کہہ دیا کہ اللہ رب العزت راضی ہے, یہ کیسے پتا چلا آپ کو؟ اللہ رب العزت اگر راضی ہوتا تو نبی نہ بھیجتا, جی رسول نہ بھیجتا, جی آسمان سے کتابیں نہ بھیجتا. جی جی اس نے آسمان سے کتابیں بھیجیں, رسول بھیجے, نبی بھیجے, ان کے بعد ان کے ماننے والوں میں سے ہزاروں کو لاکھوں کو جی برپا کیا اس دنیا میں ان کی دعوت کو پھیلانے کے لیے. جی شیخ کس لیے؟ کہ وہ راضی نہیں ہے کچھ. شیخ ایک سوال وہاں پر عام طور سے جو لوگ پیش کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ راضی نہیں تو پھر ان کو روزی کیوں دے رہا ہے, اگر اللہ نہیں راضی ہوتا تو خاتمہ کر دیتا. یہ تو آپ اپنے طور پر سوچ رہے ہو نا, انسان ہو آپ. جی جی آپ تو سوچتے ہو کہ جس سے ہم ناراض ہو جائیں اس کا کھانا بند کر دیں. جی اللہ رب العزت کھانا بند نہیں کرتا. جی جی اس نے انسان کو پیدا کیا ہے دنیا میں جی اور ذمہ داری لی ہے. جی نحنو نرزقکم و ایاہم, ہم تمہیں بھی کھانا دیں گے اور ان کو بھی دیں گے. وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها, آپ تو انسان کی بات کر رہے ہیں, اللہ رب العزت تو کیڑے مکوڑے تک کی بات کر رہا ہے. سب کی ذمہ داری ہم نے لے لی ہے, اور ذمہ داری لے لی تو ذمہ داری سے اللہ رب العزت نہیں پھرے گا, آپ پھر جائیے کوئی اور پھر جائے. اللہ رب العزت اپنے وعدے کا پکا ہے, اپنے قول کا سچا ہے, اس کے وعدے میں کبھی آپ جھول نہیں پائیں گے. تو چونکہ اس نے ذمہ داری لی ہے, وعدہ کیا ہے کہ کھانے کو میں دوں گا, تو کھانے کو دے رہا ہے. اس کو اس نظریے سے نہیں دیکھا جائے گا کہ راضی بھی ہے, عزت کفر پر راضی ہے. جی شیخ جزاک اللہ. شیخ ایک سوال گجرات سے ایک بھائی نے کیا ہے. السلام علیکم شیخ, میں ایک وضاحت آپ سے چاہتا ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ سمپل انٹرسٹ اور کرائے کی انکم میں کیا بنیادی فرق ہے؟ اگر کوئی شخص اپنا کیپٹل کسی مالدار شخص کو سمپل انٹرسٹ پہ دیتا ہے اور کوئی عمارت خرید کر کسی شخص کو کرائے پر دیتا ہے, تو ان دونوں چیزوں میں کیا فرق ہے؟ دونوں میں انکم فکسڈ ہے, لینے والے کو نفع ہو یا نقصان ہو بہرحال اس کو رقم لوٹانی پڑتی ہے, تو کیا اس پر آپ وضاحت کر سکیں گے؟ جزاک اللہ خیر. شیخ ہم نے سوال سنا, شیخ ہمارے جواب دینے کے لیے بھی تیار ہیں, لیکن وقت ہمیں اجازت نہیں دیتا ہے کہ مزید ہم اس سوال کا جواب ابھی لیں. انشاءاللہ آئندہ نشست میں آپ کے اس سوال کا جواب دیا جائے گا. ناظرین آپ کا بھی اگر کوئی سوال ہے تو آپ ہمارے ای میل آئی ڈی یا واٹس ایپ کے ذریعے جو آپ کو اسکرین پر دکھ رہا ہے اس پر ارسال کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کے سوال کا تشفی بخش جواب دیا جائے گا. جب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عجباً عجبت لغفلة الإنسان